حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم میں سے جب کوئی شخص کسی مجلس میں آئے تو سلام کریں، پھر اگر مناسب لگے تو اس مجلس کے اندر بیٹھے، اور جب مجلس سے اٹھ کر واپس جانے لگے تب بھی سلام کریں۔ پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ دوسرا سلام بھی پہلے سلام ہی کی طرح سنت اور اہم ہے۔ اس سلسلے میں یہ بات سمجھ لینی چاہیے، موبائل کے اوپر جو بات چیت ہوتی ہے وہ بھی ایک مجلس ہی کے حکم میں ہے۔ اگر کسی نے موبائل پر آپ کو کال کیا یا آپ نے کسی کو کال کیا تو پہلے سب سے پہلے سلام ہونا چاہیے، کسی مسلمان کو کال کیا سب سے پہلے سلام ہونا چاہیے، اور اپنی بات چیت ختم کرنے کے بعد جس طرح ایک مجلس سے اٹھ کر جانے کے وقت سلام کرنا سنت ہے، اسی طرح بات چیت ختم ہو اور کال کٹ کرنے کا موقع ہے اس وقت بھی سلام کر کے، اور اگر سامنے والا سلام کرے تو اس کا جواب دے کر ہی بات کو ختم کرنا چاہیے۔ Upon you be peace.